عزیز ساتھیوں، شیخ محترم حفظہ اللہ کا تعلق صوبہ اتر پردیش کے ضلع پرتاپ گڑھ سے ہے اور آپ ایک علمی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ نے ہندوستان کے قدیم دینی درسگاہ سلفی درسگاہ جامع فیض عام مونا بنجن سے سند فراغت حاصل کی ہے اور اس کے بعد وہیں سے آپ فضیلت اور عالمیت کی ڈگری حاصل کیے ہیں اور اس کے بعد پھر ادیب کامل کی ڈگری بھی حاصل کرنے کے بعد آپ درس و تدریس سے منسلک ہیں اور الحمدللہ سعودی عرب کے ایک چھوٹے بڑے مشہور چھوٹا لیکن بڑا مشہور شہر ہے جس کا نام الغات جس کو ہم کہتے ہیں اس شہر سے آپ کی آواز بلند ہوئی اور دنیا کے کونے تک پہنچ گئی اخلاص اور الہیت سے جو آواز نکلے گی تو دنیا میں اللہ سبحانہ وتعالی اس آواز کو دنیا کے گوشے گوشے تک پہنچا دے گا عزیز ساتھیوں شیخ محترم حفظہ اللہ عام فہم زبان میں دقیق الفاظ نہ استعمال کرتے ہوئے لوگوں کے لیول پر آ کر علمی گفتگو کرنے کے لیے زیادہ مشہور ہیں میں اپنا زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے فضلۃ الشیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ کو دعوت سخن دیتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں دین کا علم حاصل کرنے والا بنائے ہمیں علماء کی عزت کرنے ان کی قدر کرنے کی اللہ توفیق عنایت فرمائے اللہ سبحانہ وتعالی اسی طرح سے دینی محفلوں اور مجلسوں میں ہمیں شرکت کرنے اور علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ سبحانہ وتعالی شیخ محترم حفظہ اللہ کو صحت یابی عطا فرمائے اور ان کی عمر دراز کرے ان کا سایہ ہمارے سروں پر ہمیشہ برقرار رکھے اور ہم یوں ہی ان کے علم سے استفادہ کرتے رہیں میں بلا کسی تاخیر فضلۃ الشیخ مقصود الحسن فیضی حفظ اللہ کو دعوت سخن دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور ہمیں علمی دروس سے مستفید کریں جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسا لگ رہا ہے کہ بھائی لوگ سست ہیں آواز نہیں آئی سلام کے جواب ماشاء اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وما كنتم تدرسون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي عزیز ساتھیو گرامی قدر علماء اور دعات اور پیاری بہنوں یہ بات ہر شخص سے پوشیدہ نہیں ہے کسی سے پوشیدہ نہیں کہ یہ فتنوں کا ایک دور ہے چاروں طرف سے فتنے امت مسلمہ کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہیں بہت سے لوگ جو امت کا درد رکھتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ جو حاضرین ہیں
وہ سارے لوگ ہی یہ درد رکھتے ہیں، ان کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی ہے کہ آخر امت کو ان فتنوں سے کیسے بچایا جائے اور کیسے نکالا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو صحیح مسلم شریف وغیرہ میں ہے وہ بالکل واضح طور پر صادق آ رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ بادروا بالاعمال فتنا کقطع اللیل المظلم، اندھیری رات کے ٹکڑوں کے طریقے سے فتنوں کے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے جو کچھ عمل کرنا ہے عمل کر لو. علی کل حال ایک عالم اور ایک داعی اور عموماً ایک مسلمان کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ قوم کے لوگوں کو، جماعت کے لوگوں کو، افراد کو ان فتنوں سے بچانے اور دور رکھنے کی کوشش کرے. اس سلسلے میں سب سے بڑا کردار جو ہوتا ہے وہ علماء اور دعات کا ہوتا ہے. سب سے بڑا جو رول ادا کرتے ہیں اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ربانی بندے ادا کرتے ہیں. اس وقت ضرورت ہے کہ ہم میں کا ہر شخص ربانی بنے، ہم میں کا ہر شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو فتنوں سے متعلق ہیں اور فتنوں سے اس امت کو کیسے بچایا جا سکتا ہے، ضرورت یہ ہے کہ ہم اس سلسلے میں کوشش کریں. اس لیے ساتھیو اس درس کا ہم نے عنوان رکھا ہے ولیکن کونوا ربانیین، ولیکن کونوا ربانیین. اللہ تبارک و تعالی تمہیں یہ حکم دے رہا ہے کہ تم ربانی بنو. اس آیت کے اس ٹکڑے کا کیا مفہوم ہے اور جو لوگ ربانی ہیں ان کی کیا صفات ہیں اور ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں، یہ چند باتیں ہیں جو آج کی مجلس میں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. البتہ یہ بات ذہن میں رہے کہ یہ چیز زیادہ تر علمی اعتبار سے ہوگی، عوام کا فائدہ اس میں ہے ضرور، لیکن شاید بہت سے لوگوں کی سمجھ میں یہ بات نہ آئے. اس لیے ہمارے جو دعات ہیں، اس لیے کہ ہمیں کہا گیا ہے کہ یہ خطاب خصوصاً دعات کے لیے ہونا چاہیے، اس لیے ان کے لیے چند رہنما اصول میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلے دیکھیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ربانیین کا لفظ تین جگہ استعمال کیا ہے، تین جگہ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا ہے، اور ایک لفظ اور آیا ہے جو اسی سے ملتا جلتا ہے لیکن وہ ربانی نہیں بلکہ ربیون ہے. وَكَأَيِّم مِّن نَبِيٍ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ، وہ ایک قرآت میں ہے وَكَأَيِّم مِّن نَبِيٍ قُتِلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ، کتنے نبی ہیں جن کے ساتھ بہت سے ربیون نے، ربیون کی تفسیر کرتے ہوئے مفسرین نے یہاں تک لکھا ہے کہ ربیون جو ہے وہ خاص لوگ ہیں کسی نبی کے جو خاص ساتھی ہوا کرتے، اخص الخاص ساتھی، جیسا کہ حضرت ابراہیم، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا من انصاری الی اللہ، تم میں سے کون ہے جو اللہ تبارک و تعالی کے دین کی مدد کے لیے اٹھ کھڑا ہو. تو خاص وہ لوگ جن کا لحاظ انبیاء علیہ السلام یا جن کی تربیت انبیاء علیہ السلام شرعی نہج یا الہی منہج پر کرتے ہیں وہ اس سے مراد ہیں. تو یہ چوتھی جگہ استعمال ہوا ہے. سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں ربیون کا استعمال کس طرح ہے. دیکھیے کہیں پر اللہ تعالیٰ نے جہاں ربانیون کا استعمال کیا ہے وہاں پر ان کا منصب بیان کیا ہے کہ ان کا منصب کیا ہے، وہ کس مقام پر فائز ہیں. یہ ضروری ہے ساتھیو، اگر آپ داعی ہیں،
اگر آپ ایک مبلغ ہیں، اگر آپ ایک طالب علم ہیں، اگر ایک آپ عالم ہیں، تو سب سے پہلے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے منصب کو پہچانیں. آپ کا مقام کیا ہے؟ آپ کو جس جگہ پر رکھا گیا ہے آپ کی وہاں سے ذمہ داریاں کیا ہیں، آپ کو کن چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے. تو اللہ تبارک و تعالی نے کہیں پر ربانیون کا منصب بیان کیا ہے. چنانچہ سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، اور یہ اس ضمن میں بیان فرمایا کہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالی کا بیٹا بنا لیا. جو اس وقت احبار اور رہبان موجود تھے وہ لوگوں کے اوپر اپنا حکم اس طریقے سے چلانا چاہتے تھے کہ گویا وہ ایک مربی نہیں، وہ ایک معلم نہیں، بلکہ گویا وہ ایک رب بنے ہوئے ہیں، اور جس طریقے سے چاہتے تھے لوگوں کے درمیان فیصلہ کرتے تھے. ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوہ، کسی بھی بشر کے لیے جسے اللہ تبارک و تعالی کتاب دے، جسے اللہ تبارک و تعالی فیصلے کا حق دے، جسے اللہ تبارک و تعالی نبوت کے منصب پر فائز کرے، اس کے لیے یہ قطعاً مناسب نہیں ہے کہ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ، وہ لوگوں سے کہے کہ اللہ کو کے علاوہ تم میرے بھی بندے بن جاؤ. جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی کے احکام بے چور چرا معقول کر لیے جاتے ہیں، اللہ تعالی کا جو حکم آتا ہے اس میں لے تو لال کی گنجائش نہیں رہتی، ایسے تم لوگ بھی جو میں کہوں اسے آنکھ بند کر کے مان لو، اس کی تحقیق کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کی تفصیل میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس سے متعلق سوال کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. نہیں، کونوا عبادا لی من دون اللہ، اللہ تعالیٰ یہ حکم نہیں دیتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ حکم کیا دے رہا ہے، ولیکن کونوا ربانیین، لیکن تمہیں بننا کیا ہے، ربانی بننا ہے. کیا بننا ہے؟ ربانی بننا ہے. وہ کیسے؟ بما کنتم تعلمون الکتاب، اس طرح کہ تم کتاب کی لوگوں کو تعلیم دو. وبما کنتم تدرسون، اور تم خود بھی جس طریقے سے برابر کتاب کے اوپر عالم ہو. تو گویا اس آیت کے اندر ربانیین کا ایک منصب بیان کیا گیا ہے کہ ان کا اصل مقصد کیا ہے، تعلیم اور تعلم ہے، اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف لے کر کے چلنا ہے، نہ یہ کہ لوگوں کو اپنا بندہ بنانا ہے. دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالی نے ربانیون کا عمل بیان کیا ہے کہ جو ربانی ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے، جو ربانی ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے، اس کا عمل کس طریقے سے ہوتا ہے. چنانچہ سورہ مائدہ میں اللہ تبارک و تعالی بنو اسرائیل اور خصوصاً یہود کے ذکر میں ارشاد فرماتا ہے، انا انزلنا التوراۃ، ہم نے تورات نازل کی ہے، فیہا ہدی و نور، اس تورات کے اندر ہدایت کا سامان ہے اور نور ہے، علم کی روشنی اس کے اندر پائی جاتی ہے. جو شخص اس کتاب کے اوپر چلے گا وہ ضلالت اور گمراہی میں نہیں ہوگا. یحکم بہا النبیون، اس کتاب کے ذریعے جو اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں. یحکم بہا النبیون، اس کتاب کے ذریعے جو اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، جن نبیوں کو اس کتاب کا مکلف بنایا گیا ہے، چاہے ڈائریکٹ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہوں یا ان ڈائریکٹ ان کے بعد جو آنے والے نبی ہیں وہ ہوں، وہ اس کتاب کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. کن کے اوپر فیصلہ کرتے ہیں؟ للذین ہادو، ان لوگوں کے لیے جو یہودی بنے. اس لیے کہ تورات صرف یہودیوں اور ان کی ہدایت کے لیے نازل ہوئی تھی، پوری عام امت کے لیے یہ کتاب نازل نہیں ہوئی تھی. تو نبی فیصلہ کرتے ہیں، اور کون فیصلہ کرتے ہیں؟ والربانیون والاحبار، اور اس کتاب کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں کون؟ جو لوگ ربانی ہیں، جو ربانی ہیں، والاحبار، اور وہ لوگ جو علماء ہیں،
حبر اس عالم کو کہتے ہیں جو اپنے علم کے اندر ماہر رہا کرتا ہے، اسی لیے بسا اوقات حبر کی جگہ لفظ بحر استعمال ہوتا ہے، جسے ہم لوگ کہتے ہیں علم کا سمندر ہے، ہم اپنی زبان میں جسے علامہ کہا کرتے ہیں، گویا احبار یہ ہے۔ تو والاحبار والربانیون والاحبار، کیسے؟ بما استحفظوا من کتاب اللہ، اس لیے کہ کتاب اللہ کا انہیں محافظ بنایا گیا ہے۔ وہ کیسے؟ اس کتاب کو پڑھتے ہیں، اس کتاب کے مطابق عمل کرتے ہیں، اور اسی کتاب کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلہ کرتے ہیں۔ تیسری جگہ ربانیون کی، ان کے اپنے منصب اور اپنے کام کو صحیح ڈھنگ سے ادا نہ کرنے پر ان کی سرزنش کی گئی ہے، ان پر ملامت کی گئی ہے۔ چنانچہ بنو اسرائیل جب برائی کے اندر مبتلا ہوئے، وہ برائی دینی بھی تھی، اخلاقی بھی تھی، اور اقتصادی بھی برائی تھی۔ ان چیزوں پر آپ ذرا غور کریں گے، وہ برائی دینی بھی تھی، یعنی شرک اور بدعات کا ارتکاب تھا، وہ برائی اخلاقی بھی تھی۔ وہ اخلاقی برائی کس طریقے سے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ اس طرح پیش آیا کرتے تھے گویا ان کے وہ مربی نہیں ہیں، ان کے وہ حاکم ہیں، ان کے وہ معلم نہیں ہیں، بلکہ ان کے اوپر حکم چلانے والے ہیں۔ اور ان کے اندر اقتصادی برائی کیا پیدا ہو گئی تھی؟ وہ اپنی قوم کو سود جیسی لعنت سے روکا نہیں کرتے تھے۔ ان کا کام یہ ہوا کرتا تھا کہ انہیں جمعرات کی روٹی مل جائے بس، باقی جو کچھ کرنا ہے، کمانے کا جو بھی طریقہ اختیار کریں وہ اختیار کر سکتے ہیں، انہیں نذرانہ پیش کر دیا جائے بس، باقی جو بھی دھندہ جس طریقے بے کا بھی تم کرتے ہو کرتے رہو، ہمیں اس سے مطلب نہیں ہے۔ تو ایسے وقت میں جو ان کے علامہ تھے، انہیں ربانی بننا تھا، ان کے پر سرزنش کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، لولا ینہاہم الربانیون عن قولہم الاثم واکلہم السحت لبئس ما کانوا یعملون۔ اللہ کے جو بندے ہیں، ربانی جو بنے ہوئے ہیں، والاحبار جو علامہ ہیں، لولا ینہاہم، بنو اسرائیل کو یہ لوگ روکتے کیوں نہیں ہیں، منع کیوں نہیں کرتے ہیں؟ کس بات سے؟ ان قولہم الاثم، ان کے گناہ کی باتیں کرنے سے۔ یہ گناہ کی باتیں ایک عام لفظ ہے ساتھیو، جس میں وہ گناہ جو دین سے متعلق ہے وہ بھی آ جاتا ہے، اور وہ گناہ جو اخلاق اور اقتصاد سے متعلق ہے وہ بھی آ جاتا ہے۔ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ، اور جو حرام مال کھا رہے ہیں سود کی شکل میں، اس لیے کہ اس سے پہلے سود کا ذکر ہوا ہے، جو سود کا مال کھا رہے ہیں، لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، یہ بہت برا کام وہ لوگ کر رہے ہیں۔ تو اللہ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قرآن مجید میں لفظ ربانی تین جگہ آیا ہوا ہے۔ ایک جگہ ربانی جو ہیں ان کا منصب بیان کیا گیا ہے، دوسری جگہ ربانی جو ہیں ان کا عمل بیان کیا گیا ہے، اور تیسری جگہ ربانیوں کے ان کے اپنے منصب اور اپنے عمل کو کا پاس لحاظ نہ رکھنے کی وجہ سے ان پر سرزنش کی گئی ہے۔ اب ہم آتے ہیں کہ دیکھیں ساتھیو، قرآن مجید میں جو ربانی استعمال ہوا ہے اس کا معنی علماء کیا کرتے ہیں، علماء تفسیر اور علماء شریعت اس کا معنی کیا کرتے ہیں، اس کو سمجھ لینے کے بعد ہم آپ کے سامنے وہ رکھیں گے کہ ان ربانیین کی صفات کیا ہیں، تاکہ ہم اور آپ اپنے اندر وہ صفات ادا کرنے کی صفات پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھئے، ربانی ساتھیوں بنا ہے رب سے، ربانی بنا ہے رب سے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ اکبر اللہ اکبر۔
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم صل. ساتھیو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے شعائر کی تعظیم کرتا ہے یہ اس کے دل کے متقی ہونے کی علامت ہے. اذان اللہ تعالیٰ کا شعیرہ ہے اور بڑا اہم شعیرہ ہے، لہذا کسی بھی مسجد میں اذان ہو ہمیں اور آپ کو اس کا احترام کرنا ضروری ہے. ایسے موقع پر باتوں میں مشغول رہنا یا ایسے کام کرتے رہنا جس کام کی وجہ سے اذان میں جواب دینے میں خلل واقع ہو، کم سے کم مجھ کم علم کے نزدیک یہ چیز قطعاً مناسب نہیں ہے. اگر اسے ناجائز نہ کہا جائے تو کم سے کم ایک مسلمان کی شان کے خلاف یہ چیز ہے کہ اذان ہو رہی ہو اور کوئی دوسرا کام انسان میں مشغول رہے. البتہ آپ لوگوں کی ترتیب ہے، ورنہ اصل تو یہ چاہیے کہ اذان ہو کہ انسان سارا کام چھوڑ کر کے نماز. ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ نماز کو اپنے دوسرے کاموں کی وجہ سے مؤخر کیا جاتا ہے، حالانکہ اصل یہ ہونا چاہیے کہ اپنے کاموں کو نماز کے لیے مؤخر کرے، نہ کہ نماز کو اپنے کاموں کے لیے مؤخر کرے. علی کل حال یہ آپ لوگوں کی ترتیب ہے، میں بھی اب اس کا پابند ہوں اس لیے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. تو میں آپ لوگوں سے عرض کر رہا تھا کہ ربانی کا ساتھیو معنی کیا ہوتا ہے. ربانی بنا ہے ساتھیو رب سے. کس سے بنا ہے؟ رب. عربی زبان میں رب کا معنی ہمارے ایک اردو زبان کے کسی ایک لفظ میں ادا نہیں کیا جا سکتا. ہمارے ہاں عام طور پر اس کا ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ پروردگار، پالنہار. حالانکہ عربی زبان میں رب کا یہ معنی نہیں ہے. عربی زبان میں اگر جیسے تفسیر ابن جریر ہے یا اس قسم کی پرانی جو تفسیریں ہیں ان میں آپ دیکھیے، بلکہ خود قرآن مجید میں، یہ وقت نہیں کہ میں آپ کے سامنے ابھی اس کو آیات کی روشنی میں بیان کروں،
پورے قرآن مجید کو آپ پڑھئے تو آپ دیکھیں گے کہ رب کے معنی میں تین معنی بنیادی داخل ہیں، تین چیزیں رب کے معنی میں تین چیزیں بنیادی ہیں، ایک خالق ہونا، ایک ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء، ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء، اور دوسرا مالک ہونا، اس لیے کہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو شخص کوئی چیز بنائے اس کا مالک بھی ہو، ہے کہ نہیں ہے، یہ بنایا کسی نے ہے، کسی کمپنی نے، کوئی مالک اس کا ہے کہ نہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی جس طرح ساری دنیا کا خالق ہے اسی طریقے سے وہ مالک بھی ہے. تیسری چیز خالق اور مالک یعنی بنانے والا ایک ہے، مالک بھی ایک ہے، لیکن بسا اوقات اس پر اس کو تصرف حاصل نہیں ہوتا، کسی اور کو، مثال کے دوں، ایک گاڑی آپ نے خریدا ہے کہ نہیں، آپ اس کے مالک ہیں نا، لیکن کسی اور کو دے دیں اس کے اوپر وہ تصرف کر رہا ہے، کوئی چھین کے لے کے چلا جائے اس پر وہ تصرف کر رہا ہے، حالانکہ وہ اس کا مالک نہیں ہے، آپ اس کے مالک ہیں، ہے نا. ایک شخص ہے، ایک گھر بنائے، وہ گھر کا بنانے والا بھی ہے، گھر کا مالک بھی ہے، لیکن آج کل کے نظام کے مطابق کوئی ہے زبردستی اسے نکال کے اس میں رہنا شروع کر دے، کرائے پر لیا ہوا تھا، وہ کہتا ہم نہیں نکلوں گا، کیا کرو گے، ہے کہ نہیں. تو گویا مالک وہ نہیں، لیکن تصرف کس کا ہے؟ اس کا ہے. لیکن رب کا جو معنی ہے ساتھیو، یہ تین چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہی اس دنیا میں ہر چیز کا خالق ہے اور دنیا میں ہر چیز کا مالک ہے، ہر چیز کا مالک ہے. بلکہ ہمارے اور آپ کے جیب میں اگر یہ ایک روپے، دس روپے بھی ہیں، تو ہم اس کے مالک نہیں ہیں، ہم اس کے مالک، اس کا مالک کون ہے؟ اسی لیے ہم اور آپ اسے اپنی مرضی کے مطابق خرچ نہیں کر سکتے. کر سکتے ہیں؟ نہیں. وہی خرچ کریں گے جہاں اللہ تعالیٰ نے خرچ کرنے کی اجازت دی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا بتایا ہے؟ تمہیں اس مال کے اوپر نگراں اور خلیفہ بنایا گیا ہے، ہے نا. تمہیں اس مال پر کیا بنایا گیا ہے؟ نگراں، بیمہ ہے نا. وَآتُوهُم مِّن مَّالِ اللَّهِ الَّذِي آتَاكُمْ، اللہ کا وہ مال جو اللہ نے تمہیں دیا اس میں سے اس کو دو، ہے کہ نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے اس زمین کا، اس روئے، اس کائنات کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، اور اس میں کیا ہے؟ تصرف کرنے والا بھی ہے. اور ایک خوبی یہ ہے اس کے تصرف کرنے کی، وہ یہ جانتا ہے کہ کس کے ساتھ کس قسم کی تربیت کرنی چاہیے، کس قسم کی تربیت کرنی چاہیے، چھوٹے کو کس طریقے سے، بڑے کو، انسان کے بچے کی تربیت کیسے ہو، حیوان کے بچے کی تربیت کیسے ہو، جو مچھلیاں ہیں ان کے بچوں کی تربیت کیسے ہو. تو اللہ تبارک و تعالی کیا ہے، اسی لیے ربانی کا، رب کا ایک معنی ہوتا ہے مصلح. رب کا ایک معنی کیا ہے؟ مصلح، اصلاح کرنے والا. تو اسی سے بنا ہے ساتھیو ربانی، اسی رب سے کیا بنا ہے؟ ربانی. اس لیے اس طرح اس کا معنی ہوا رب والا، یا جسے ہم لوگ اپنی زبان میں کہتے ہیں اللہ والا. کیا کہتے ہیں؟ اللہ والا. گویا ربانی کا قریب قریب ہم جو معنی استعمال کر سکتے ہیں وہ کیا ہے؟ اللہ والا. ویسے علماء نے ربانی کے جو معنی بیان کیے ہیں ان میں سے دو ایک کا ذکر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم الحکماء والفقہاء، ہم الحکماء والفقہاء. ربانی کون ہے؟ جو حکیم ہیں اور فقیہ ہیں. ذرا غور کریں گے، حکیم ہیں اور حکیم کس کو کہتے ہیں؟ ہمارے ہاں کے حکیم نے جو نبض دیکھتا ہے، نہیں وہ نہیں، وہ حکیم ہے، اللہ کرو اسے حکیم بنائے. اصل حکیم کیا ہے؟ کہ کون سا کام کب کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، کون سا کام کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے اور کس طرح کرنا ہے، یہ تینوں اس کے علم میں ہو بات. کون سا کام کب کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، کون سا کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے اور کس طرح کرنا ہے، کس مقدار میں کرنا ہے، یہ ساری چیز حکمت کے اندر داخل ہے.
اسی لیے کہتے ہیں حکمت کیا ہے، ہر چیز کو اس کی مناسب جگہ میں رکھ دینا، اور اس کے بالکل برعکس ظلم ہے وہ کیا ہے، کسی بھی چیز کو اس کی جگہ پر نہ رکھا جائے. تو الحکما گویا کی حق ربانیون کون ہیں، حکیم ہیں. مثال کے طور پر آپ ایک دائی ربانی ہے، وہ یہ جانتا ہے کہ فلا کے ساتھ ہمیں کس طریقے سے بات کرنی ہے اور کس وقت بات کرنی ہے. یہ نہیں کہ ایک آدمی کھڑا ہے لوگوں کے سامنے، اسے کیا ہم نے جھڑک دیا، وہ کیا ہے اور وہ پھر جاتا ہے. بہت سے لوگ دعوت کے کام میں جو غلطی کرتے ہیں وہ کیا ہے، جو بات تنہائی میں کرنا چاہیے، اکیلے میں کرنا چاہیے، اسے لوگوں کے سامنے، یہ حکمت کے خلاف ہے. تو الحکما وہ حکما ہیں، ایک استاد ہے، ایک مربی ہے، وہ یہ جانتا ہے کہ یہ بچہ ہمارے پاس ابھی نیا نیا پڑھنے آیا، ہمارے ساتھ نیا نیا ملا ہے. ایک شخص ہے دائی ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ شخص ہمارے ساتھ ابھی نیا نیا جڑا ہوا ہے. اب اگر اس کے اوپر ہم وہ اسلوب استعمال کرنا شروع کر دیں جو آج ہمارے ساتھ 10 سال سے ہے، تو معاملہ کیا ہوگا، چل پائے گا وہ؟ نہیں چل پائے گا. تو پہلا معنی ربانیون کہے کہ ہم الحکما، وہ کیا ہیں، حکما ہیں. اور دوسرا معنی کیا ہے، فقہا. دوسرا معنی کیا ہے، فقہا. فقہ ایک لفظ ہے ساتھیو شرعی، آج جس معنی میں فقہ ہے قرآن اور حدیث میں اس معنی میں فقہ استعمال نہیں ہے. فقہ اصل میں دین کی صحیح سمجھ ہے، چاہے عقیدے سے متعلق ہے، چاہے مسائل احکام سے متعلق ہے، چاہے اخلاقیات سے متعلق ہے، دین کی اصل سمجھ ہے. وَمَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ، اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اسے دین کی صحیح سمجھ عطا فرماتا ہے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے اس کی تفسیر کیا کی ہے، هُمُ الْحُكَمَاءُ وَالْفُقَهَا. مجاہد اور ضحاک جو حضرت عبداللہ ابن عباس کے شاگرد ہیں، وہ کہتے ہیں ربانیون ہیں، هم الفقهاء والعلماء، تقریبا ایک ہی معنی ہے، هم الفقهاء والعلماء، یہ امت کے فقیہ اور امت کے عالم لوگ ہیں. اور حضرت علی نے جو تعریف کی ہے وہ سب سے بہتر تعریف ہے، حضرت علی نے جو تعریف کی ہے وہ سب سے بہتر ہے، وہ کیا ہے، هو الذي يربي علمه بعمله. یہ ربانی وہ شخص ہے جو اپنے علم کو عمل کا جامہ پہنا دیتا ہے. هو الذي يربي علمه بعمله، وہ شخص ہے جو اپنے علم کو عمل کر کے اس میں ترقی دیتا رہتا ہے. اور اس نقطے پر غور کرنے کی ضرورت ہے ساتھیو، علم کے اندر ترقی کیسے ہوتی ہے، ایک معمولی سی ترقی آپ سمجھ لیجئے عمل سے ہوتی، وہ کیسے، آپ نے کوئی چیز سیکھی اگر اس پر آپ نے عمل کر لیا تو آپ کو یہ یاد رہے گا، اور اگر عمل کرنا چھوڑ دیا تو جی بھول جائے گا. بہت سے ذکر ہیں اور دعائیں ہیں، انسان نے اس کو سیکھا ہے نا، پڑھا ہے، لیکن اس پر عمل نہیں کرتا تو آج بھولا ہوا ہے، لیکن اگر اس پر عمل کرتا ہے تو بغیر سوچے بھی اس کی زبان سے نکل جاتا ہے. مثال کے طور پر ایک شخص ہے نماز میں چند ذکر کا عادی ہو گیا ہے، وہ سوچے گا نہیں، لیکن جیسے رکوع میں جائے گا سبحان رب العظیم اس کے زبان سے ادا ہو جائے گا، ہے کہ نہیں ہے. تو علم کا معنی فائدہ جو سب سے بڑا یہ ہے کہ کیا ہے، عمل. اسی رحمت علی نے کیا تفسیر کی ربانی کی، هو الذي يربي علمه بعمله، ربانی وہ ہے جو اپنے علم کو عمل کا جامہ پہنا دیتا ہے. اس طریقے سے ساتھیو ربانی کا اور بہت سے معنی کیا گیا ہے، میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، اختصار کے ساتھ حضرت امام ابن جریر طبری رحمہ اللہ نے جو اس کی بات جو ربانی کی تعریف اختصار کے ساتھ کی ہے وہ یہ ہے، دیکھیے، ربانیین علم و حکمت سے آراستہ وہ لوگ ہیں جنہیں لوگوں کے امور کے بارے میں بصیرت ہو اور ان کے معاملات کو صحیح طریقے سے نپٹانے اور ان کے مصالح کی نگرانی کی صلاحیت رکھتے ہوں. اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں بھی اس حدیث اس آیت کو استعمال کیا، ولیکن کونو ربانیین، ولیکن کونو ربانیین، وہ کہا کتاب العلم کے اندر جہاں پر باب باندھا ہے، بابو العلم قبل القول والعمل، باب اس بیان میں کی کہنے اور عمل کرنے سے پہلے علم کی ضرورت ہے. وہاں پر جو چند اقوال نقل کیے ہیں وہاں پر ایک قول یہ بھی ہے، ولیکن کونو
ربانیین، اور ربانیین کا معنی یہ ذکر ہے کہ ربانی وہ شخص ہوتا ہے جو پہلے لوگوں کی تربیت کرتا ہے آسان علم دے کر کے، یہاں تک کہ اسے بڑا آگے بڑھا پختہ بنا دیتا ہے، جیسے استاد ہے قرآن پڑھانے والا ہے پہلے بچوں کو چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھاتا ہے، حفظ کرانے والا ہے چھوٹی چھوٹی صورتیں یاد کراتا ہے پھر اس کے بعد بڑی صورتیں اس کو، کیوں؟ اس لیے کہ اگر اسے بڑی بڑی آیتیں اگر اسے یاد کرانا شروع کر دے تو اس کو نہیں یاد کر پائے گا. تو علی کل حال یہ معنی ہے، لیکن اختصار کے ساتھ آپ یہ سمجھیے ربانیین کے اندر تین چیزیں داخل ہیں، تین چیزیں داخل ہیں جو علماء کے اقوال کا خلاصہ ہم نے سمجھا ہے ساتھیو، وہ تین چیزیں داخل ہیں. پہلی چیز یہ کہ ربانی وہ شخص ہے جسے اپنے علم میں رسوخ حاصل ہو، ربانی وہ شخص ہے جسے اپنے علم میں رسوخ، یعنی اس کا علم اگر کامل نہیں، ظاہر بات کامل کس کا علم ہے؟ اللہ تعالیٰ کا ہے نا، لیکن کم سے کم یہ ہے کہ دین کی بنیادی چیزیں جو ہیں یا عمومی چیزیں جو ہیں اس کے بارے میں اسے اچھی معرفت حاصل ہے، اسے اچھی معرفت حاصل ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ وہ اپنے علم پر بطور عمل کے پختہ بھی ہو. اگر اس کے پاس بہت علم ہے لیکن عمل نہیں کرتا تو وہ ربانی، وہ اللہ والا نہیں ہے. تو پہلی چیز یہ ہے کہ اس کو علم کے اندر رسوخ حاصل ہو، اور دوسری چیز یہ ہے کہ وہ اپنے علم پہ جو اس کو علم ہے اس کے بارے میں عمل پر بھی پختہ ہے. یہ نہیں کہ کبھی کر لیا، لوگوں کے سامنے ہے تو اس کے اوپر عمل کر لیا، اور اکیلے ہے تو ہم لوگوں کے سامنے تھے اذان شروع ہوئی تو ہم خاموش ہو گئے، اور اکیلے ہیں اپنے گھر میں تو کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ نہیں، یہ چیز نہیں ہے. کیا ہونا چاہیے؟ عمل پر پختہ ہونا چاہیے، جہاں کہیں بھی ہے، لوگوں کے درمیان میں ہے یا تنہائی میں ہے، کہیں بھی ہے، اس کے اوپر وہ عامل ہے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ دعوت اور تبلیغ کا ماہر بھی ہو، دعوت اور تبلیغ کا وہ، کیوں؟ اس لیے کہ اگر ایسا نہیں تو وہ حکیم نہیں ہوگا. وہ حکیم، حالانکہ اس کے معنی میں کیا داخل ہے؟ اسی طریقے سے ربانی کا ایک معنی جو مصلح، مصلح ہے یعنی اصلاح کرنے والا، وہ اپنے شاگردوں کی اصلاح نہیں کر سکتا ہے. خیر ساتھیوں، اب آگے بڑھتے ہیں اختصار کے ساتھ کہ ربانیین کی صفت کیا ہیں، یہ سوچ کر کے کہ ہم میں کا ہر شخص اپنے اندر یہ صفات پیدا کرنے کی کوشش کرے، تبھی فتنوں سے اور ان مشکل اوقات میں اپنی جماعت کو اور اپنی قوم کو فتنوں سے باہر کر سکتا ہے. دیکھیے جو کچھ ہم نے سمجھا ہے انہی آیات کی روشنی میں، حالانکہ باتیں بہت ہیں لیکن جن آیات میں ربانیین کا ذکر ہے ان آیات کی روشنی میں جو ہم نے سمجھا ہے ربانیین کی صفت، وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. دیکھیے پہلی چیز یہ ہے، ربانی کی پہلی صفت یہ ہے کہ وہ عالم ہونا چاہیے، اس کے پاس کیا ہونا چاہیے؟ علم، یا کم سے کم جس میدان میں وہ کام کر رہا ہے، جس میدان میں کام کر رہا ہے اس کا اسے پورا علم ہونا چاہیے. یہ بہت ضروری چیز ہے. کم علم ہونے کی وجہ سے بہت سے لوگ بعض جائز چیزوں کو ناجائز قرار دیتے ہیں، بعض مستحب چیزوں کو واجب قرار دیتے ہیں. ایک مجلس میں میں بیٹھا ہوا تھا، ایک مجلس میں کچھ لوگ ایسے بیٹھے تھے تو ایک صاحب کھانا کھا رہے تھے اور ان کے سر کے اوپر ٹوپی نہیں تھی، تو دوسرے صاحب سامنے بیٹھے ہوئے تھے اور بڑے چلے لگائے رہے ہوں گے، اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن ایک ہی بڑے اس میں سرگرم تھے دعوت کے کام میں، بڑے ناراض ہوئے، کہا کہ سنت کی مخالفت کرے اور باتیں کر رہے ہو. ہم نے کہا بھائی یہ کون سنت کی مخالفت ہے، کون سنت کی مخالفت ہے، ٹوپی نہیں دیے ہوئے ہیں، یہ سنت کی مخالفت ہے؟ جبکہ اس سلسلے میں نہ کوئی ضعیف حدیث ہے نہ موضوع حدیث ہے، کوئی حدیث ہے ہی نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ انسان ٹوپی دے کر کے کھانا کھائے. تو علی کل حال ضروری یہ ہے کہ ربانی وہ ہو جو اپنے علم کے اندر ماہر ہو. اسی لیے اللہ تبارک نے پہلی صفت جو بیان کی ہے ولیکن کونوا ربانیین، لیکن اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیا تم ربانی بنو، کیوں؟ بما کنتم تعلمون الکتاب، بما کنتم، اس لیے کہ تم کتاب کی تعلیم دیتے ہو، اور ظاہر بات تعلیم بغیر علم کے
ناممکن ہے. اور آگے فرماتا وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ, اور تم دراسہ کر رہے ہو, یعنی علم کے اندر آگے بڑھنے کوشش کر رہے ہو تم. بلکہ بعض قرآت میں ہے بِمَا كُنْتُمْ تَعَلَّمُونَ, اس لیے کہ تم لوگ سیکھ رہے ہو. ربانی کیا بنو؟ اس لیے کہ تم لوگ سیکھ رہے ہو. تو ربانی کی سب سے پہلی صفت کیا ہے ساتھیو؟ کہ انسان علم حاصل کرے. بغیر علم حاصل کیے ہوئے کوئی آدمی ربانی نہیں بن سکتا ہے. اسی لیے بہت سے علماء جو اپنے علم کے اندر ماہر تھے انہیں لوگوں نے ربانی کہا ہے. مثال کے طور پر زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ, یہ علم فرائض میں سب سے بڑے عالم تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا افرضہم زید, سب سے زیادہ فرائض کا علم رکھنے والا کون ہے؟ زید ہیں. جب ان کا انتقال ہوا ہے تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمایا مات ربانی هذه الامه, مات اليوم ربانی, آج ایک ربانی کا انتقال ہو گیا ہے. لیکن چونکہ عبداللہ ابن عباس جیسا ربانی باقی ہے اس لیے ہمیں تھوڑا سا اطمینان ہے, ہے کہ نہیں؟ حضرت عبداللہ ابن عباس جیسا شخص باقی ہے اس لیے ہمیں تھوڑا سا اطمینان ہے. مات ربانی هذه الامه ولعل الله عز وجل يجعل في ابن عباس منه خلفا, اس امت کے ربانی کا آج انتقال ہو گیا ہے, لیکن امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عبداللہ ابن عباس کو ان کا بہترین خلیفہ بنائے گا. اور جب حضرت عبداللہ ابن عباس کا انتقال ہوا تو ان کا جب انتقال ہوا تو محمد ابن حنفیہ رحمہ اللہ جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے تھے انہوں نے کہا تھا مات اليوم یا اليوم مات ربانی هذه الامه, اس امت کا ربانی آج اس دنیا سے چلا گیا ہے. تو گویا ربانی کے لیے ساتھیو سب سے پہلی شرط کیا ہے؟ علم کا حاصل کرنا. اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے جہاں پر باب العلم قبل القول والعمل نقل کیا ہے وہاں پر اس آیت کا ذکر کیا ہے کہ ولیکن کونو ربانیین. لیکن یہ بات ذہن نشین ہونی چاہیے, اس علم سے مراد کیا ہے؟ قرآن مجید میں وہی بتا دیا ہے, اس علم سے مراد عموماً کتاب و سنت کا علم ہے. بما کنتم تعلمون الکتابا, بما کنتم تعلمون الکتاب, ربانی بنو کیوں؟ اس لیے کہ تم کتاب یعنی اللہ کے کتاب کو سیکھتے ہو, اللہ کے کتاب کو لوگوں کو سکھاتے ہو. تو اصل علم کیا ہے؟ کتاب اور سنت کا ہے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مجھے قرآن دیا گیا ہے اور قرآن جیسی ایک چیز اور عطا کی گئی ہے. گویا معلوم یہ ہوا کہ ربانی وہ شخص ہے جو کتاب و سنت کا علم رکھ رہا ہے. صرف فضائل کا علم نہیں, صرف یہ نہیں کہ قرآن پڑھنا جانتا ہے, وہ نہیں. کیا ہونا چاہیے؟ کتاب و سنت کا اس کے پاس اچھا علم ہونا چاہیے. تبھی تو قحطانی جو ایک بہت بڑا شاعر اندلسی گزرا ہے ان کی یہ کتاب نونیہ ہے, انہوں نے لکھا ہے العلم قال الله قال رسوله قال الصحاب هم عر العرفانی. علم کیا ہے؟ قال الله وقال رسوله, اور جو صحابہ نے کہا ہے. گویا کہ یہ علم سمجھیے, غور کیجئے, ہونا چاہیے. کتاب کا علم ہونا چاہیے, سنت کا علم ہونا چاہیے, اور اس کے ساتھ منہج صحابہ پر ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ہر آدمی جو اردو سے بخاری شریف پڑھ لیا, اردو سے کوئی کتاب تفسیر پڑھ لیا, وہ اپنے طور پر فیصلہ کرنا شروع کر دے. اور آج ہمارے یہاں جو بہت گڑبڑی پائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اردو پڑھ کر کے بہت سے لوگ عالم بن گئے ہیں, اردو پڑھ کر کے بہت سے عالم بن گئے ہیں. اور اردو پڑھ کر کے علم کو نقصان پہنچانے والے جتنے لوگ ہیں اتنا شاید دوسرے لوگ جو غیر قوم ہیں انہوں نے بھی نہ پہنچایا ہو اسلام کو. تو ایک غور کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ اصل چیز یہ ہونی چاہیے کتاب کا علم, سنت کا علم, اور کس پر ہونا چاہیے؟ منہج سلف کے اوپر. مجھے بڑی اچھی لگی امام ابن رجب رحمہ اللہ نے اپنی بعض کتابوں کے اندر نقل کیا ہے کہ سب سے نفع بخش علم کیا ہے؟ علم ضبط النصوص, نصوص کو ضبط کرنا ہے. یعنی نصوص کتاب اور نصوص سنت کو ضبط کرنا, یعنی اپنے سامنے رکھنا ہمیشہ اسے.
اور اس کے بعد کیا ہونا چاہیے؟ وفہم و معانیہا، اور اس کے معانی کو سمجھنا چاہیے. صرف سنت کو پڑھ لینا، صرف قرآن کو پڑھ لینا یہ کافی نہیں ہے، ضروری ہے کہ اس کے معانی کو سمجھے. اور تیسری چیز بیان فرمائی، والتقید بالماثور، جو اثر علم آ رہا ہے نقل کر کے صحابہ کا، اس کی پابندی کرنا چاہیے. مثال کے طور پر ایک حدیث ہے، اس لیے کہ ساتھیو بات دوسری طرف نہ جائے، صرف مثال کے طور پر ایک چیز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بعض چیزیں قرآن میں بالکل عام استعمال ہوئی ہیں لیکن اس سے مراد بالکل خاص ہے. جیسے مثال کے طور پر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرما، وطعام الذین اوت الکتاب حل لکم، جن لوگوں جنہیں کتاب دی گئی ہے یعنی اہل کتاب یہود اور نصارہ، ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے. ہے نا، اس کا مطلب ہے کہ غیر یہود اور نصارہ کا کھانا اگر مٹھائی ایک ہندو بنائے تو اس کو نہیں کھانا چاہیے، یہی بات ہے نا. اگر ساگ ایک ہندو پکائے تو اس کو نہیں، یہی معنی ہوا نا. اس لیے کہ اللہ اہل کتاب کے ساتھ خاص کیا ہے، جبکہ یہ بات بالکل غلط ہے. تو طعام سے مراد یہاں پر کیا ہے؟ قرآن مجید میں لفظ طعام استعمال کیا. حضرت عبداللہ ابن عباس کی تفسیر ہے کہ یہاں طعام سے مراد کیا ہے؟ ذبیحہ ہے. طعام سے مراد کیا ہے یہاں پر؟ ذبیحہ ہے نا. تو اس کو ہم نے کیسے سمجھا؟ اب آدمی صرف اردو سمجھ پڑھ کر کے اس آیت کو سمجھنا شروع کر دے جس طریقے سے بعض لوگوں نے کیا ہے، تو یہ سراسر ضلالت اور گمراہی ہے. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو سنن ابو داود میں ہے، نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ینتعل الرجل واقفا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر جوتا پہننے سے منع فرمایا ہے. ہے نا، ظاہر بات ہے. بعض لوگوں کو غلطی ہوئی، ان سے میرا مناقشہ بھی ہوا، وہ اس چپل کو بھی پہننا شروع کر بیٹھ جایا کرتے تھے. ہم نے کہا یہ غلط ہے. کہا اللہ کے رسول نے عام رکھا ہے. کہا عام رکھا ہے لیکن ضرورت ہے اسے سلف اور حدیث کی شرح کرنے والے جو لوگ ہیں ان کے بیان کی روشنی میں سمجھا جائے. اصل میں ہوتا کیا ہے، دیکھیے ہمارے بھائی کا جو جوتا ہے وہ کیسے ہے، اس میں تسمہ لگا ہوا، فیتا باندھنا ہے نا. اسے کھڑے ہو کر کے انسان پہنے تو گرنے کا ڈر ہے، ہے کہ نہیں گرنے کا ڈر، اور بیٹھ کے پہنے تو آسانی سے پہن لے گا. لیکن یہ جو چپل ہے اس کو کھڑے ہو کے پہننے میں آسانی ہے کہ بیٹھ کے پہننے میں آسانی ہے؟ بتائیں آپ لوگ، کہ بیٹھ کے پہننے میں آسانی ہے، ہے کہ نہیں ہے. تو یہ دیکھیے علماء نے اس سے وہ جوتا سمجھا ہے جو جوتا فیتوں والا ہوا کرتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو، کتاب و سنت کے علم کے اندر یہ بنیادی چیز ہے، اس کی پابندی ضروری ہے. کوئی اسی لیے احمد حنبل رحمہ اللہ نے بڑی بہترین بات کہی تھی، اگر کسی آیت سے اسی حدیث سے تم ایک مفہوم سمجھ رہے ہو لیکن تم سے پہلے کسی عالم نے یہ مفہوم نہیں سمجھا ہے تو اپنی بات چھوڑ دو، اس کے اوپر عمل نہ کرو. اگر کسی آیت کا ایک مفہوم دور نہ جائیے، شاید علامہ ابن عثیمین اور میری نظر میں علماء اس وقت جو تین چار اہل علم گزرے ہیں، شیخ عبداللہ رحمانی، علامہ ابن باز رحمہ اللہ، علامہ ابن عثیمین، علامہ البانی، فقہ کے اوپر جتنی گہری نظر رکھنے والا میں شیخ ابن عثیمین کو سمجھتا ہوں، کسی ہر ایک کی بڑی قدر ہے، ہر ایک کا بڑا احترام ہے، اور ہر ایک سے انہی سے ہم علم حاصل کرتے ہیں، ہم انہی سے علم حاصل کرتے ہیں. لیکن فقہی بنیاد کے اوپر اگر آپ جائیے تو جتنی گہری نظر فقہ پر اس قصیمی عالم کی ہے مجھے کسی اور کی نہیں ملی ہے. انہوں نے کئی جگہ اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اس آیت اور اس حدیث سے یہ مفہوم میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے، لیکن مجھے معلوم نہیں کہ کسی عالم نے یہ بات ہم سے پہلے کہی ہے. غور کریں گے، یہ احترام اہل علم اور علماء کا دیکھیے. مجھے یاد نہیں کہ ہم سے پہلے کسی عالم نے یہ بات کہی ہے. اگر کسی عالم کا قول مل جائے تو میرا بھی یہ قول ہے، ورنہ جو جمہور کہہ رہے اسی پر میرا بھی عمل ہے. ذرا دیکھیں، ذرا غور کریں آپ. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ربانی اس وقت بنے گا، کب بنے گا؟
جب علم میں اسے رسوخ حاصل ہوگا. وہ کون سا علم ہے؟ کتاب کا علم، سنت کا علم اور فہم. ہم اپنے کو سلفی کیوں کہتے ہیں ساتھیو؟ سلفی کہتے تو ہیں لیکن اس کے پابند نہیں رہتے ہیں، معمولی معمولی باتوں میں اختلاف کر جاتے ہیں، اور چھوٹا سا ہوگا بھی اسے استنجا کے مسائل نہیں معلوم ہے اور بڑے بڑے علماء پر اعتراض کرنا شروع کر دے گا. ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ اگر پوچھا جائے کہ استنجا کے مسائل کیا ہے تو وہ نہیں بتا پائے گا، اور بڑے بڑے علماء کے اوپر اعتراض کرنا تو ہے کیا جو اعتراض کر رہا ہے؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو کہ ضروری یہ ہے کہ علم کے اندر رسوخ ہو، یعنی جو علم ہے وہ علم اولاً اسے. آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہم دو کتابیں اردو کی پڑھ لیے، حدیث کی دو کتابیں پڑھ لیے اور دوسری کتابیں نہیں پڑھے. یہ وقت نہیں ہے کہ میں، یہ ایک الگ موضوع ہے ساتھیوں کہ آپ کے طلبہ کے سامنے یا دعات کے سامنے رکھا جائے. بسا اوقات ہوتا ہے کہ ایک حدیث صحیح بخاری میں دیکھ لیا اور اس کے مطابق فیصلہ کرنا شروع کر دیا، جبکہ اسی حدیث کی تفسیر یا تفسیر جو دوسری کتابوں میں ہے اس حدیث کے مفہوم کو واضح کر دی ہے. تو اصل چیز کیا ہے؟ ضبط النصوص ہے، نصوص کتاب اور سنت. یعنی کوئی آیت ہے اس سے متعلقہ جتنی آیتیں ہیں ساری آیتیں سامنے ہونا چاہیے، کوئی حدیث ہے اس سے متعلقہ عموماً جتنی حدیثیں ہیں ہمارے سامنے یا غالب حدیثیں ہمارے سامنے ہونا چاہیے، ایک چیز ہونی چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمجھ بھی تو دی ہونا. دیکھیے سمجھ میں فرق رہا کرتا ہے. مثال کے طور پر میں آپ سے بتاؤں، آپ سے اگر کہا جائے ہمارے جتنے یہاں پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ سورہ بقرہ کی تفسیر کریں، اس سے فوائد کا استنباط کریں، تو کتنے فائدوں کا اسے نکال پائیں گے؟ شیخ ابن عثیمین نے 2500 سے زائد فائدے سورہ بقرہ سے استنباط کیا. 2500 سے آیت وضو سے 101 فائدے کا استنباط کیا ساتھیوں. کتنا؟ 101 آئے. میں سورہ صافات ان کی پڑھ رہا تھا، جمع کر رہا تھا، سورہ صافات جو آدھا پارا بھی نہیں ہے، جو آدھا پارا بھی نہیں ہے، اس سے شیخ ابن عثیمین نے 1800 سے زائد فائدے استنباط کیے ہیں. تو ظاہر بات لوگوں کی کیا ہے، فہم اور سمجھ مختلف رہا کرتی ہے. تو ضروری یہ ہے کہ ضبط نصوص ہو. میں سمجھ رہا ہوں کہ میں اپنے موضوع سے دوسری طرف جا رہا ہوں لیکن بات نکل گئی تھی. تو ضبط نصوص ہو، یعنی نصوص کو ضبط کیا جائے، معلوم کیا جائے، پڑھا جائے، استدار کیا جائے، اور اس کے بعد اس کے بارے میں غور اور سمجھ کا ملکہ اپنے اندر پیدا کیا جائے. پھر اس کے بعد یہ دیکھا جائے ہماری جو سمجھ ہے آیا سلف کے سمجھ سے ٹکرا تو نہیں رہی ہے. آ رہی بات سمجھ؟ تو کہنے کا مطلب یہ تین چیزیں ہیں. یہ چیز ہے پہلی صفت ربانیین کی، کیا ہے ساتھیو؟ کہ علم حاصل کیا جائے. دوسری صفت ربانیین کی جو ہے وہ بڑی اہم ہے، بڑی اہم ہے، اور سب سے پہلا حکم اللہ تعالیٰ کا ہے. سب سے پہلا حکم اللہ تعالیٰ کا ہے. وہ کیا ہے اللہ کا حکم؟ جی سب سے پہلا حکم اللہ تعالیٰ کا، ایاکا. لفظ ایاکا پہ غور کریں، ایاکا نعبدو، صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، یعنی اخلاص. کوئی بھی علم ہے، کوئی بھی فقہ ہے، کوئی بھی سمجھ ہے، کام آنے والی نہیں ہے، انسان کو ربانی نہیں بنا سکتی ہے جب تک کہ اس کے اندر اخلاص نہ پایا جائے، جب تک کہ اس کے اندر اخلاص نہ پایا جائے. تو اخلاص نیت اور نیت صالحہ یہ بنیادی چیز ہے ساتھیوں. کیوں؟ اس لیے کہ جب تک کسی کے اندر اخلاص نہیں پایا گیا وہ شخص اللہ والا دنیا والا ہوگا. وہ ربانی کے معنی کیا ہے؟ رب والا نا، اللہ والا، یعنی وہ جو ارادہ کرے اس کی مرضی کے، کوئی چیز لیتا ہے اس کی مرضی کے مطابق ہوتی ہے تو لیتا ہے، کوئی چیز چھوڑ دیتا ہے اس کی مرضی کے خلاف ہوتی ہے تو چھوڑ دیتا ہے. ہے بس صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ تو ضروری یہ ہے کہ اس کے اندر اخلاص پایا جائے. جیسا کہ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کی حدیث صحیح مسلم یا صحیح بخاری میں بھی ہے، وہ فرمایا کرتے تھے انا احتسب نومتی کما احتسب قومتی. تم صرف نماز کی بات نہ کرو،
میں سوتا ہوں وہاں بھی اخلاص اور ثواب کی نیت رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میں سو اس لیے رہا ہوں تاکہ اٹھوں تو چست اور چالاک رہوں اللہ کی عبادت کر سکوں. پانی بھی پیتا ہے. آج ساتھیوں یہ چیز ہمارے اندر سے بلکہ پڑھے لکھے لوگ جو ہیں ان سے بھی عموماً غائب پائی جاتی ہے, بہت لوگوں سے غائب ہے. وہ کس طریقے سے کہ مثال میں دوں آپ کو, مثال دوں آپ کو جتنے بھائی یہاں پر آئے ہیں, کتنے بھائی تو اس لیے آئے ہوں گے کہ چلو شیخ مقصود اچھی تقریر کرتے ہیں ان کی تقریر سن کر کے آئیں, یا شیخ مقصود سے وہاں پر ہماری ملاقات ہے, چلو ان سے تعلقات ہیں, تعلقات کی بنیاد پر آ رہے ہیں. کچھ لوگ اس لیے کہ ان کو انتظام کرنا ہے, اگر نہیں رہے تو لوگ کہیں کہاں پر ہے نا. دیکھیے بری چیز نہیں, لیکن ذرا غور کریں اس سے الگ ہٹ کر کے ایک چیز ہے. کچھ لوگ تو اس لیے کہ صفدر نے کہہ دیا ہے اگر ہم نہیں آئیں گے تو, شیخ صاحب نے کہہ دیا اگر نہیں آئیں گے تو ہم سے کل. یہ ساری چیزیں میں نہیں تھا بری ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز ہے جو عموماً لوگوں کے ذہن سے غافل رہا کرتی ہے. وہ کیا چیز ہے؟ احتساب ثواب نیت. ہم اس لیے چل رہے ہیں کہ یہ دین کی, ہم اس لیے چل رہے ہیں کہ اس مجلس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے, اس لیے ہم چل رہے ہیں کہ اس مجلس میں جانا جنت طرف ایک قدم بڑھانا ہے. اگر یہ جذبہ پیدا ہو جائے تو اگرچہ کوئی ایسا عالم ہو جس کی تقریر آپ کو پسند نہیں, آپ آئیں گے. ہے بس صحیح کہ نہیں؟ آئیں گے نہیں آئیں گے جب یہ جذبہ ہوگا تو. لیکن جب یہ جذبہ ہوگا تو ارے وہ کیا, وہ تو وہی بات کہتے ہیں جو سارے لوگ کہتے آئے ہیں, ہے نا. وہ جب بات کرنے لگتے ہیں تو لوگ سونا شروع کر دیتے ہیں, ہے کہ نہیں. تو اسی طریقے دور نہ جائیے آپ. مثال طور پر آپ وضو کرنا ہے, وضو کرنا ہے, یہ دیکھیے ربانی اللہ والے بنو ساتھیو, اللہ والے بنو. میں پڑھ رہا تھا المنار, یہ بہت پرانا ایک پرچہ ہے نکلتا تھا مصر سے, اور اپنے وقت کا دنیا کا سب سے اچھا پرچہ نہ ہو تو کم سے کم سب سے اچھے پرچوں میں تھا, سب سے اچھے پرچوں میں تھا. ان میں امام علامہ رشید رضا مصری رحمہ اللہ نے ایک واقعہ لکھا, ایک واقعہ علامہ امرتسری رحمہ اللہ سے متعلق. علامہ امرتسری ادھر سے مدراس سے, اب کس طرف ہے مدراس؟ جی پیچھے طرف ہے جی. مدراس سے جا رہے تھے دلی یا اسی یو پی کی طرف جا رہے تھے علامہ امرتسری رحمہ اللہ. اس وقت جہاد کا سفر نہیں تھا, ٹرین میں ریزرویشن بھی نہیں ہوتا تھا, نہ اے سی رہا کرتا تھا, ایک نہیں ہے. عام ہماری یہ علماء تھے جو, یہ ان کا اخلاص دیکھیے ساتھیوں, عام ٹرین میں سفر کر رہے ہیں, سامنے ایک نوجوان بیٹھا ہوا ہے اور بالکل داڑھی موچھا بالکل صاف ہے اور غیر مسلم ہے, نوجوان بیٹھا ہوا ہے اور پورے سفر میں وہ ان کے ساتھ رہا. جس اسٹیشن پر شیخ اترتے ہیں اسی اسٹیشن پر وہ بھی اترتا ہے, اور شیخ نے پیشکش کی کہ کوئی تمہیں لینے آیا ہے یا کہ تمہیں پہنچا دیں, اگر مجھ سے بھول نہیں تو کوئی نہیں آیا تھا, شیخ ہی اسے اپنی گاڑی جو شیخ کو لینے آئے تھے رکشے وغیرہ سے شیخ نے اس کو پہنچایا وہاں پر, غیر مسلم تھا. اور شام کو شیخ کو وہاں مناظرہ کے لیے بلایا گیا تھا. جب شام کو شیخ اسٹیج پر بیٹھے تو دیکھتے ہیں کہ وہی نوجوان سامنے بیٹھا ہے ہندوؤں کی طرف سے مناظرہ کرنے کے لیے ہم سے, وہی نوجوان بیٹھا ہوا ہے ہندوؤں کی طرف سے مناظرہ کرنے کے لیے. کہا جیسے اسٹیج جمع ہے وہ نوجوان اٹھا ہے اپنی جگہ سے, شیخ کے اسٹیج کے پاس آیا اور کہا کہ اس سے میں مناظرہ نہیں کروں گا, اس سے میں مناظرہ نہیں کروں گا. کہا کیوں؟ کہا یہ اللہ والا ہے. کہا اٹھتا تو اللہ کا ذکر کرتا, بیٹھتا تو اللہ کا ذکر کرتا, ایسے بھلے مانوس سے میں مناظرہ نہیں کرنا چاہتا اور نہیں کروں گا, اور چھوڑ کے چلا گیا, نہیں مناظرہ کیا. تو یہ نہیں ساتھیو کہ ہم لوگوں کے درمیان میں ہیں تو نہیں, ہر جگہ انسان الاحتساب کو ثواب کو اپنے سامنے رکھے, اللہ کا ذکر ربانی بننے کی کوشش کریں. ہم میں سے کتنے لوگ ہیں سحری کھاتے تھے نہیں کھاتے تھے؟ سحری کس لیے کھاتے تھے؟ تاکہ دن میں بھوک نہ لگے, عموماً یہی ہے کہ نہیں ہے. اسی لیے اگر بھوک نہیں ہے, نہیں آج بھوک نہیں ہے محترمہ, کتنا اٹھاتی رہے ہیں, وہ بیچاری پریشان ہے کہ پیاس لگے گی سب کچھ ہوگا لیکن اٹھنے کے لیے ارے بھوک نہیں ہے مجھے, ارے نہیں مانتی ہو تو لاؤ ایک گلاس پانی دو یہی کافی ہمارے لیے, ایسا ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سحری اس لیے کھاتے ہیں کہ ہمیں بھوک نہ لگے. لیکن اگر وہ جذبہ رکھے کہ سحری اس لیے کھاتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی سنت ہے, اللہ تعالیٰ سحری کھانے والوں سے محبت کرتا ہے,
اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر دعائے رحمت اور اپنی مغفرت مغفرت اللہ رحمتیں نازل کرتا ہے اور فرشتے دعائے مغفرت کرتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ربانی کی جو صفت دوسری ہے وہ یہ ہے اخلاص اور احتساب نیت. ہر میدان میں وہ اس کو مد نظر رکھتا ہے. چنانچہ ذرا آپ غور کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ آل عمران کے اندر جہاں ارشاد فرماتا ہے وَكَأَيِّم مِّن نَبِيٍ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ, کتنے نبی ایسے ہیں جن کے ساتھ بہت سے اللہ والوں نے جہاد کیا, یا بعض روایت میں قُتِلَ مَعَهُ, بہت سے اللہ والے اس نبی کے ساتھ قتل کیے گئے. ان کی صفات کیا تھی ساتھیوں؟ یہ آیت اس کے بعد والی آیت چاہتی ہے کہ اس کے لیے الگ مجلس منعقد کی جائے. ان کی صفات کیا تھی؟ ان کی صفات اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے فما وهنوا لما اصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. ان کا اخلاص دیکھیے ساتھیو, ان کا اخلاص دیکھیے کہ وہ دشمنوں کے سامنے کمزور نہیں پڑے. فما وهنوا, وہن کے شکار نہیں ہوئے, اور وہن اس کمزوری کو کہتے ہیں جو انسان کے دل میں پائی جائے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کی تعریف کیا کی ہے, حب الدنیا و کراہیت الموت, دنیا کی محبت اور موت کو ناپسند کرنا. تو یہ پہلی صفت ہے ان کی. فما وہنوا وما ضعفوا, اور انہوں نے کمزوری کا بھی اظہار نہیں کیا. وما استکانوا, اور بزدل بھی نہیں بنے, اپنے کسی سامنے ذلیل بھی نہیں کیا. ان کا اخلاص یہ تھا کہ اتنی صفات پائی جانے کے باوجود بھی وہ کیا کہا کرتے تھے, کہا کرتے تھے کہ وما کان قولہم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا, وہ کہا کرتے تھے اے اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. را دیکھیے اتنی صفات, ان کا اخلاص دیکھیے ساتھیوں. اور ہم تقریر کر لیتے, سمجھتے کہ ہم نے بہت بڑا کوئی کام کیا ہے. ہم یہی سمجھتے کہ کہیں ہمارے دل میں ریا کا جذبہ نہ پیدا ہو گیا ہو کہ ساری کی ساری تقریر رائے گا چلی گئی. ان کا اخلاص یہ دیکھیے, نبیوں کے ساتھ قتل کیے گئے, نبیوں کے ساتھ قتال کیا, اور اس میدان میں وہ تین صفت ان کے اندر پائی گئی. نہ وہ بست ہمت ہوئے, نہ کمزور بنے, اور نہ ہی بزدلی کا اظہار کیا, نہ انہوں اپنے کو ذلیل لوگوں کے سامنے کیا. اس کے باوجود آخر میں کیا ان کی صفات ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ کہتے ہیں ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا, اے اللہ تعالیٰ یہ ساری چیزیں جو ہم سے ہوئی ہیں, آج جو ہم ہارے ہیں, ہم قتل کیے گئے ہیں, یہ ہماری کوتاہیوں کا نتیجہ ہے. یہ اخلاص ان کا دیکھیے, تبھی تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فآتاہم اللہ ثواب الدنیا. اللہ تعالیٰ دنیا میں کبھی ثواب عطا فرما رہا ہے, دنیا میں کامیابی دے رہا ہے, اور آخرت میں اللہ تعالیٰ انہیں بڑے اجر سے نوازے گا. تو علی کل حال کہنے کا مطلب ربانی کی دوسری بنیادی صفت جو ان آیات سے معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ربانی اپنے ہر کام میں مخلص ہوا کرتا ہے بغیر اخلاص کے. اے میرے ساتھیوں, اے میرے دعات, اے میرے بھائیوں علماء, بغیر اخلاص کے کوئی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ جہنم میں جو سب سے پہلے جانے والا ہے وہ عالم ہے, مجاہد ہے, اور سخی ہے. کیوں جائیں گے ساتھیوں؟ جی اس لیے کہ ان کے اندر اخلاص نہیں ہوگا. تو جس کے اندر اخلاص نہ ہو ربانی کیسے بن سکتا ہے؟ تیسری صفت ربانیین کی یہ ہے, بہت مشکل چیز ہے, بڑی مشکل بات ہے. ہم کہہ تو دیتے ہیں بہت کچھ لیکن عمل میں جی بڑے کوتاہ رہا کرتے ہیں. ہم تو کہتے ہیں, یہ حدیث لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں, ولیوں کی صفت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا بیان ہے کہ جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرتا ہے میرے ساتھ اعلان جنگ کر رہا ہے گویا. من عادا لی ولی فقد آذنتہ بالحرب. اور ولی کی صفت کیا ہے؟ کہ وہ فرائض کی پابندی کرتا ہے, لیکن فرائض کی پابندی سے ولی نہیں بنتا. صرف فرائض کی پابندی سے ولی نہیں بنتا, یہ کون سا کمال ہے؟ وہ تو فرض ہے تمہارے اوپر.
اللہ کے رسول کیا بیان فرمایا، نعم الرجل عبد اللہ لو کان یقوم اللیل، عبداللہ بڑا اچھا آدمی ہے، کب ہے؟ جب رات کا قیام کرے تو، گویا اگر رات کا قیام نہ کرے تو جی ہے نا، ہاں ذرا غور کریں گے، رب انسان ربانی کیسے بنے گا، اللہ کا ولی کیسے بنے گا؟ اسی حدیث کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا، بندہ نوافل قبر کا اہتمام کر کے، سنن اور نوافل کا اہتمام کر کے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس مقام پر پہنچ جاتا ہے کہ میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، میں آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے۔ تو ضروری یہ ہے ساتھیوں کہ اپنے علم کے مطابق عمل کرے۔ آج عجیب ایک مسئلہ ہو گیا ہے کہ فرائض پر عمل کر لیا جائے، سنت اور نوافل کو چھوڑ دیا جائے، اور چھوڑنے والا یہ نہیں سمجھتا کہ ہمارے اندر کوئی کمی پائی جا رہی ہے، اور یہ شیطانی چکر ہے ساتھیوں، یہ شیطانی چکر ہے، برا نہ لگے ہمارے کسی بھائی کو، شیطانی چکر ہے، اور قرآن میں دلیل موجود ہے اس کی کہ یہ شیطانی چکر ہے، قرآن میں دلیل ہے کہ فرائض کا اہتمام کر لینا، اور اتنا اہتمام کریں گے کہ حدیث رسول کے مطابق کوئی بھی ہے نا، پیر سے پیر بالکل مل جانا چاہیے ہے نا، اور بالکل سینہ تان کر کے، سینے پر ہاتھ رکھ کر کے کھڑے ہو جاؤ اور زور سے آمین بولو، لیکن جہاں نوافل کا معاملہ آیا جی صفر ہیں، وہاں پر بہت بہادری کیا تو فرد نماز سے پہلے جو سنتیں ہیں ان کو پڑھ لیا، ہے کہ نہیں ہے؟ ظہر کے بعد کتنی سنتیں پڑھتے ہیں آپ لوگ جی، کتنی سنتیں پڑھتے ہیں؟ اگر کسی نے چار پڑھی تو لوگ کہیں بدعت ہو گئی، کیوں بھائی؟ آیا ہمارے نبی کی سنت نہیں ہے؟ صحیح سنن نسائی کے اندر اللہ کے رسول کی حدیث نہیں ہے، رحم اللہ رجلن، اللہ تعالیٰ اس بندے کے اوپر رحم پڑے کرے، صلی قبل ظہر اربعان و بعد ظہر اربعان، جو ظہر کے پہلے چار پڑھتا ہو ظہر کے بعد بھی چار پڑھتا، سنن نسائی میں ہے حدیث، صحیح حدیث ہے، علامہ البانی نے صحیح کہا ہے۔ تو سنن اور نوافل کا اہتمام یہ بڑی اہم چیز ربانیین کی صفت ہے، اس میں کوتاہی کرنا شیطان کی وجہ سے ہے ساتھیو۔ ہمارا عقیدہ تو صحیح ہے، ہم کامیاب ہو جائیں گے، آپ کو نہیں معلوم ہے عقیدے کو جلا کیا چیزیں دیتی ہیں، عمل دیا کرتا ہے، عقیدے کو تقویت اور جلا کس سے ملتی ہے؟ عمل سے۔ آیا اللہ کے رسول بیان نہیں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا، اے ایمان والو دین میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کی جی چالوں کی پیروی نہ کرو، اس کے دھوکے میں نہ آؤ۔ یہ بتاؤ سنت اسلام شریعت میں ہے کہ نہیں ہے؟ نوافل شریعت میں ہے کہ نہیں ہے؟ بتائیے ہے کہ نہیں ہے؟ گویا اس میں کوتاہی کرنا ولا تتبعوا خطوات شیطان کی پیروی کی وجہ سے۔ تو کہنے کا مطلب ربانی جو ہوا کرتا ہے ساتھیوں، ضروری ہے یہ چیز اپنے اندر پیدا کرنے کا۔ آپ لوگ دائی ہیں، دعوت کا کام کر رہے ہیں، ایک دائی ربانی بنتا ہے، ربانی کو اپنے اندر یہ صفات پیدا کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ تو میں آپ لوگوں سے عمل کر رہا تھا کہ تیسری صفت کیا ہے ربانی ان کی جی، اپنے علم کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ اسی لیے امام القیم رحمہ اللہ نے بڑی بہترین بات لکھی کہ لا یوسف العالم عالم بکانہ ربانیا الا ان یکون عالما عاملا بعلمہ، کسی بھی شخص کو ربانی، کسی بھی عالم کو ربانی اس وقت تک نہیں کہا جا سکتا جب تک کہ اپنے علم کے مطابق وہ عمل نہ کرتا ہو۔ اور ان آیتوں میں جس میں ربانی کا ذکر ہے، اللہ نے اس کی طرف بھی اشارہ کیا ہے، اس کی طرف بھی اشارہ کیا ہے۔ چنانچہ سورہ مائدہ کی جو آیت ہے، انا انزلنا التوراۃ فیہا ہدی و نور یحکم بہا النبیون للذین اسلموا والربانیون والاحبار بما استحفظوا من کتاب اللہ
والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله. یہ اللہ کے نبی اور ربانی اور احبار اس کتاب کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں، وہ کیسے؟ بما استحفظوا من كتاب الله، اس کی تفسیر کرتے ہوئے امام نے کثیر رکھتے ہیں، اے بما استوعبوا من كتاب الله الذي امروا ان يظهروه ويعملوا به، یعنی اس کتاب کو احاطہ کیا، اس کو پڑھا اور اس کے مطابق عمل کیا، پھر لوگوں کا فیصلہ اس کے مطابق کیا. يعني پہلے کیا کیا؟ اس کو پڑھا اور عمل کیا، پھر اس کے مطابق فیصلہ کیا. امام راضی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ اس آیت میں دو باتیں داخل ہیں، بما استحفظوا من كتاب الله میں دو باتیں داخل. ایک بات تو یہ ہے کہ اسے اپنے سینوں میں محفوظ کیا ہے، اور دوسرے یہ ہے اس کے احکام کو ضائع نہیں کیا ہے. تو على كل حال ربانیین کی ایک صفت کیا ہے ساتھیو؟ کہ وہ اپنے علم کے مطابق عمل. اور جانتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس نے یا مجاہد نے ربانی صفت کیا کیا ہے؟ هم الحکماء والاتقیاء، وہ حکمہ ہیں اور کون ہیں؟ اتقیاء، متقی لوگ ہیں. اور متقیوں کی جو صفات سورہ بقرہ میں بیان کی اس کو پڑھ لیجئے گا، لیس البر ان تولوا وجوہکم، میں جا کر کے اس کو آپ پڑھ لیجئے گا، میں اس تفسیر طرف نہیں جانا چاہتا. چوتھی صفت جو ربانیین کی ہے ساتھیو، وہ کیا ہے؟ التعلیم والدعوہ. شیخ بس کریں چلتے رہیں. التعلیم والدعوہ یعنی ربانی جو ہوتا ہے یہ نہیں کہ اپنے تو خوب عمل کر لیا اور جا کر کے گوشے میں بیٹھ گیا ہے، مجھے کیا لینا دینا ہے لوگوں سے، کیا کروں میری بات لوگ سنتے ہی نہیں، کیا کروں مانتے ہی نہیں، بہت برا وقت آ گیا ہے، اب صرف اپنی حفاظت کرو، باقی لوگوں کے سمجھانے کا معاملہ جس کو سمجھاؤ وہ تم سے ناراض ہو جاتا ہے. ایسے بہانے ہیں کہ بہانے ہیں؟ یہ سب شیطانی چکر ہے ساتھیو، بہانہ نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ شیطانی چکر ہے. ربانی کی بنیادی صفت یہ ہے کہ وہ کتاب اللہ اور سنت رسول کی تعلیم اور تبلیغ کا اہتمام کرتا ہے، بلکہ یہ پہلی صفت بیان کی گئی ہے ساتھیو. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب، لیکن ربانی بنو کیوں؟ اس لیے کہ تم کتاب کی تعلیم دے رہے ہو. تو گویا ربانیین کے اہم کاموں میں سے ایک کام کیا ہے ساتھیو؟ جی تعلیم دینا، معلم بن جانا، مبلغ بن جانا، لوگوں کو دین سکھانا. اسی لیے اسمعی ایک بہت بڑا ادیب گزرا ہے، اور اس کی باتیں ادب کے اندر نحو میں لوگ بطور گویا شہادت کے پیش کرتے ہیں. اسمعی وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک عربی سے ہم نے پوچھا، عربی بلکہ ایک بڑے ادیب گزرے ان سے پوچھا کہ ربانی کون ہوتا ہے، تو انہوں نے کہا ربانی کے اندر تین صفت پائی جانی چاہیے. ان یکون رجل عالما عاملا، عالم ہو اور کیا ہو؟ جی عمل کرنے والا، عالم ہو اور عمل کرنے والا ہو. ومعلما، اور کیا ہونا چاہیے اسے؟ معلم. تین صفت ہو تو ربانی بنے گا، خود علم رکھتا ہو، اپنے علم کے مطابق عمل کرتا ہو، اور اس علم کو لوگوں تک پہنچاتا ہو. اور کہا ان میں سے اگر ایک چیز بھی نہ پائی گئی تو وہ شخص کیا ہوگا؟ ربانی نہیں بن سکتا ہے. على كل حال پانچویں صفت ربانی ان کی ہے، اس لیے وقت کم ہے میں اختصار ساتھ بات کرتا ہوں. پانچویں صفت ربانی کی یہ ہے کہ تربیت اور تزکیہ کیا جائے. ساتھیو دیکھیو تعلیم اور ہے اور تربیت اور ہے، تعلیم اور ہے اور تربیت اور ہے، تعلیم اور ہے اور تزکیہ اور ہے. آج ہمارے مدرسوں میں تعلیم ضرور ہے لیکن تربیت نہیں ہے، آج ہمارے اسکولوں میں تعلیم ہے لیکن وہاں تربیت اور تزکیہ نہیں ہے، آج ہمارے جلسوں میں تقریریں ہیں لیکن تربیت نہیں ہے. ہم جہاں پر جلسے کا اہتمام کرتے ہیں وہاں پر تربیتی کیمپ کیوں نہیں رکھتے؟ ہم کس بات کی تربیت؟ چوبیس گھنٹہ آپ چار چھ آدمیوں کو رکھ لیجئے کہ چوبیس گھنٹے میں آپ زندگی کس طریقے سے ہونی چاہیے، فرائض کا اہتمام، کب سونا ہے، کب اٹھنا ہے، کیا کیا عمل کرنے ہیں صبح کے. اللہ کا بڑا تعجب ہوا، بعد اچھے اچھے اپنے کو علم کا دعویٰ کرنے والے مقررین حضرات، ان سے پوچھا گیا صبح کے اذکار کیا ہیں، تو شاید وہ دو چار منٹ کے اندر بھی صبح کے اذکار نہ بیان کر سکے.
کیوں؟ اس لئے کہ عمل نہیں کیا اس کے مطابق. یہ نتیجہ کس بات کا ہے کہ مدرسوں میں اس پر ان کی تربیت نہیں کی گئی. آج ضروری یہ ہے کہ ہم جہاں پر دعوت کا اہتمام کرتے ہیں، ہم جہاں پر کانفرنسیں منعقد کرتے ہیں، ہم جہاں پر جلسے کرتے ہیں، ان کانفرنسوں کے ساتھ تربیتی کیمپ بھی ہمارے قائم کیے جائیں، چاہے مردوں کے ہو اور خواہ عورتوں کے ہوں. اور یہ کوئی نہ سمجھے کہ میں کوئی عجیب بات کر رہا ہوں، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرض منصبی بیان کیا گیا ہے قرآن مجید میں. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم، ذرا غور کریں گے، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. اللہ کے رسول کا ایک پہلا منصب کیا ہے؟ کتاب الہی کی تلاوت، یعنی کتاب پڑھ کر کے لوگوں کو سنا دیتے ہیں، اور یہی نہیں، وَيُزَكِّيهِمْ، ان کا تزکیہ بھی کرتے ہیں، اس کتاب پر ان کی تربیت بھی کرتے ہیں. کتاب میں جھوٹ بولنا منع ہے، جھوٹ نہ بولنے پر ان کی تربیت کرتے ہیں. کتاب میں نماز کا اہتمام ہے، نماز پر ان کی تربیت بھی کرتے ہیں. جتنی چیزیں اس کتاب میں ہیں، وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور کتاب و حکمت کی انہیں تعلیم دیتے ہیں. گویا تعلیم اور ہے اور تزکیہ اور چیز ہے کہ نہیں بھائی؟ ربانیین بنا ہے کس سے؟ رب سے. رب کے معنی کیا ہوتا ہے؟ پالنے والا. اسی لئے امام بخاری رحمہ اللہ نے ربانیین کی تفسیر کیا کی ہے؟ هُوَ الَّذِي يُرَبِّي عَلَى صِغَارِ الْعِلْمِ قَبْلَ كِبَارِهِ، بڑے علم سے پہلے، اونچی تفصیلات سے پہلے، بڑی بڑی کتابیں پڑھانے سے پہلے، چھوٹی چھوٹی باتوں کی تربیت دے کر کے آگے بڑھاتا رہتا ہے، ہے کہ نہیں ہے؟ تو ضروری یہ ہے کہ ربانی ہو تو کیا ہو، اس کے اندر تربیت کا مادہ پایا جائے، وہ اپنے ساتھ بیٹھنے والوں کو تربیت بھی کرے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی معمول رہا، بلکہ آپ نے کیا بیان فرمایا؟ سنن ابو داؤد میں ہے، انا لکم مثل الوالد، میں تمہارے لئے والد کے طریقے سے ہوں. جس طریقے سے ایک باپ اپنے بچوں کی تربیت، اور یہاں پر ساتھیو ایک نقطے کے اوپر اور غور کرنا چاہیے کہ جو ربانی ہوتا ہے، مربی جو ہوتا ہے، وہ لوگوں کے معیار کا عقل کے لحاظ سے بھی، علم کے لحاظ سے بھی، مکان اور منصب کے لحاظ سے بھی ان کی تربیت کرتا ہے، اس کے لحاظ سے ان کی تربیت کیا کرتا ہے. یہ نہیں ہے کہ ہر ایک کو ایک مقام پر، کوئی ہے جسے ڈانٹ دیا جائے گا سامنے، اپنا بچہ ہے، آپ اس کو جہاں کہیں بھی ڈانٹیں وہ شاید اتنا برا نہ مانے، لیکن دوسرے کے بچوں کو لوگوں کے سامنے ڈانٹیں گے تو جی ہاں. تو ربانی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. ذرا دیکھیں اللہ تعالیٰ بچے کی پرورش کیسے کرتا ہے ماں کے پیٹ میں، ذرا دیکھیں. اس کے بعد بچہ باہر آیا ماں کے پیٹ سے، کس طریقے سے تربیت کی جا رہی ہے، ذرا دیکھیں. اس طریقے اللہ رب ہے نا، تو ربانی ہے. ایسے ہی علم کے مثال کے طور پر کوئی شخص ہے، اسے ابھی صبح اور شام کے اذکار سکھانے ہیں، تو دو دو الفاظ، دو دو کلمات والے ان کو سکھائیے. دوسرے دن ہاں بھائی تم اتنا ذکر پڑھ لینے کے صبح کے وقت، اور سکھائیے اور آگے بتائیے. اسی طریقے سے ہر میدان میں اسے کرنا چاہیے. چھٹی صفت ربانیین کی یہ ہے جو ہمارے لئے بہت ضروری ہے، وہ کیا ہے ساتھیو؟ صبر اور ثابت قدمی ہے، استقامت ہے. کوئی آدمی ربانی بغیر استقامت اور صبر کے نہیں بن سکتا ہے، بلکہ صبر جتنی چیزیں اوپر بیان کی گئی ہیں، اگر ہماری اصطلاح میں لیں تو صبر اس میں ریڑھ کی ہڈی مانا رہا. آپ کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی تو آپ کسی کام کے ہیں چل سکیں گے؟ نہیں. ایسے ہی یہ جو ساری چیزیں، پانچ چیزیں بیان کی گئی ہیں، اگر اس میں صبر اور ثابت قدمی نہ پائی گئی، اسی لئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر اور ثبات اور ثابت قدمی استقامت پر بہت زور دیا ہے. قُلْ آمَنْتُ بِاللَّهِ ثُمَّ اسْتَقِمْ فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتْ فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتْ. تو کہنے کا مطلب خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ، جو کچھ ہم نے تمہیں دیا اس کو مضبوطی سے پکڑ لو، چھوٹنے نہ پائے. تو کہنے کا مطلب ربانی کی ایک صفت کیا ہے ساتھیو؟ جی
صبر اور ثابت قدمی ہے، جیسا کہ اس آیت کے اندر ہم نے ذکر کیا کہ وَقَعَيِّم مِن نَبِيٍ قَاتَلَ مَعْهُ رِبِّيُّونَ كَثِير، کہ انہیں تکلیف پہنچی، قتل کیے گئے، لیکن ثابت قدمی یہ رہی کہ نہ تو کمزور پڑے، نہ تو اپنی کمزوری کا اظہار کیا، اور نہ ہی لوگوں کے سامنے ذلیل ہوئے. اور ساتویں صفت ربانین کی یہ ہے ساتھیو، امر بالمعروف و نہی المنکر کا فریضہ ادا کرنا. ہے تو بڑا مشکل کام، لیکن بڑا ضروری کام ہے. ہم منبر پر بیٹھ کر کے تو ہر برائی کو برائی کہہ دیں گے، ہے نا، ہر چیز کی دعوت دے دیں گے، لیکن روڈ پر کسی کو غلط کام کرتے دیکھا تو جی نظر بچا کر کے چلے جائیں گے. یہ ربانی کی صفت نہیں ہے، نہیں، ربانی کی صفت ہے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر. اللہ تعالیٰ لولا ینہاہم الربانیون عن قولہم الاثم واکلہم السحت، یہ امر بالمعروف نہیں تو اور کیا ہے، کہ ربانی انہیں برائی، بری گندی بات کہنے سے، گناہ کی بات کرنے سے اور حرام کھانے سے کیوں نہیں روکتے ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ اگر ہم منع کر دیں ہمارا چندہ بند ہو جائے گا، ہے نا، جس کے ہاں جانتے ہیں اس کا کام سودی ہے، کاروبار ہے، اگر ہم اسے منع کریں گے تو کہے گا مولوی صاحب آپ کو جو لینا ہو لیجیے، ورنہ جائیے، نہیں لینا چلے جائیے آپ، اگر میرا پیسہ سود کا ہے تو کیا کریں گے آپ، حرام ہے جائیے آپ دوسری جگہ چلے جائیے، ہے کہ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے اگر ایک دو آدمی نے یہ کیا تو عموماً لوگوں نے چھوڑا ہوا ہے. اگر سارے دعات ربانی بن جائیں اور سارے اس کے سامنے یہ بات کہنے لگیں تو یہ جرات نہیں کرے گا وہ کہنے کے لیے. تو ربانیین کی ایک صفت کیا ہے ساتھیو؟ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ ادا کرنا ہے. اور آخری چیز ساتھیو، باتیں اور ہیں لیکن میں 10 لکھا تھا لیکن صرف 8 پر اکتفا کرتا ہوں. ربانیین کی ایک صفت یہ ہے کہ امت کے مسائل سے دلچسپی رکھے، امت کے مسائل سے وہ گوشہ نشین نہیں ہوتا. آج ہمارے یہاں ساتھیو بہت سی برائیاں شادی بیاہ کی اور اخلاقیات کی اور رسم و رواج جو جاری ہیں اس کی وجہ کیا ہے کہ علماء ان مسائل سے دلچسپی نہیں رکھتے، ان سے خاموشی اختیار کرتے ہیں. عالم وہ ہوتا ہے جس کی نظر جو ہوتی ہے وہ امت کے تمام مسائل سے ہوتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بسا اوقات آپ دیکھ لیں، ایک بال ہے آپ کا، ایک بال ہے آپ کا، اگر اس کے اندر کوئی خرابی بیماری لگ گئی تو آہستہ آہستہ آپ کے جلد کو بھی لگ جائے گی، ہے نا، آپ کے جلد کو لگی تو آپ کے گوشت کو بھی لگے گی، یہاں تک کہ آپ کی جان کے لیے بھی خطرہ بن ہے. بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ حالانکہ بال کیا ہے، اسے کاٹ کے پھینک دیجئے کوئی اثر نہیں پڑتا ہے. تو ایسی بہت سی چیزیں جو امت کے اندر پھیلتی ہیں لوگ غیر ضروری سمجھتے ہیں، علماء اس سے دلچسپی نہیں رکھتے. آج ہمارے یہاں بہت سے غیر شرعی طرق کسب یعنی کمائی کے غیر شرعی طریقے بہت سے رائج ہیں. آج ہمارے گھروں کے اندر بہت سی برائیاں پائی جا رہی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے کہ علماء ربانی نہیں بنے. علماء ربانیین نے اس سے دلچسپی نہیں لی اور اس سے لوگوں کو روکا نہیں ہے، ورنہ اگر اس سے روکتے ہوتے تو اس قسم کی چیز ہمارے اندر نہ پائی جاتی. علی کل حال کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیو کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے اور آپ سے جو مطالبہ کرتا ہے کہ ہم ربانی بنیں، اپنے ربانی بننے کی صفات پیدا کریں. انہی میں سے ایک صفات یہ ہے ساتھیو، صرف گنا دوں، کہ انسان کا اخلاق اچھا ہو. انسان کا، آج ہمارے بہت سے دعات ہیں ان کی تقریر سن لیجئے لیکن ان سے بات نہ کیجئے، ہے کہ نہیں، فوراً ان کا پارا. ایک صاحب بیان کر لے گئے کہ میں اس مولوی کی تقریر میں حاضر نہیں ہوں گا. کیوں بھائی؟ کہا ہم نے اس سے ایک مسئلہ پوچھ لیا تو کہتا ہے تم داڑھی مڑاتے اور مسئلہ پوچھنے آئے ہو. ارے بھائی یہ ربانیین کی صفت نہیں ہے. آپ اسے مسئلہ بتائیے اور کہیے بھائی ماشاء اللہ دین سے آپ کی اتنی دلچسپی ہے کہ اتنی باریک باریک چیزیں پوچھتے ہیں، اللہ جائے خیر دے، اگر یہ چھوٹ بڑی سنت ہے اس کو رکھ لیں تو کیا برا ہوگا. وہ سنے گا کہ نہیں سنے گا؟ شکریہ ادا کرے گا نہیں ادا کرے گا؟ ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے اندر حسن اخلاق پیدا کیا جائے. تواضع، دائی ربانی جو ہوتا ہے متواضع ہوا کرتا ہے. علامہ امرتسری رحمہ اللہ کے سامنے وہ مناظرہ کرنے کے لیے کیوں نہیں تیار ہوا ساتھیو؟ اس لیے کہ علامہ مرحوم نے اس کے ساتھ کبر عجب اور بڑائی کا اظہار نہیں کیا، بلکہ اسے اپنے ساتھ چھوڑنے بھی گئے اس کی جگہ پر، اسے کوئی لینے والا نہیں آیا تھا. تو آخر وہ قمر بیگ جو علامہ امرتسری رحمہ اللہ پر حملہ کیا تھا، قاتلانہ حملہ کیا تھا، وہ جیل سے نکلنے کے بعد آخر روزانہ علامہ امرتسری کی قبر پہ جا کر کے دعائیں کیوں کرتا تھا؟ اسی لیے کہ علامہ نے اس کے ساتھ حسن اخلاق تواضع کا. علامہ نے کہا کہ نہیں وہ معذور ہے، میں
اس کے ساتھ اپنا اس سے اپنا بدلہ نہیں لیتا، اس پر کیس نہیں کرتا، اس لیے کہ ظالم عالموں نے اسے ابھارا ہے، اس لیے اس نے بلکہ یہی پر نہیں کیا. علامہ مرحوم نے پتہ لگایا کہ اس کے گھر کا کھان خرچہ کیسے چلتا تھا، معلوم ہے کہ وہی اکیلے کمانے والا تھا. علامہ مرحوم زندگی بھر جب تک لوہا پر رہے اس کے گھر خرچہ بھیجتے رہے ساتھیوں، کس کے گھر جو ان کا قاتل تھا ساتھیوں. تو ربانی عالم جو ہوا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا نتیجہ بھی دیا تھا ساتھیوں کہ علامہ مرحوم اگر اس زمانے کے اخبارات کو آپ پڑھیں تو معلوم جگہ جگہ سے ٹیلی فون آیا کرتے تھے، فلاح جگہ کے لوگ آدھے سے زیادہ قادیانی ہونا چاہتے تھے، آدھے سے زیادہ آریہ سماج سے متاثر ہو گئے تھے، لیکن آپ کی تقریر کا اور اہل حدیث کے اندر آپ کے اس مضمون کا یہ اثر پڑا کہ سارے کے سارے لوگ اس سے رک گئے اور تائب ہو گئے. یہ ایک دو نہیں، کئی ایسے واقعات پیش آئے ہیں. آخر کیوں؟ اس لیے کہ علامہ مرحوم کا یہ تواضع تھا، یہ اس نے اخلاق پایا تھا، اپنے دشمن کے ساتھ بھی ان کا یہ اخلاق تھا. تو کہنے کا مطلب ربانی جو ہوتا ہے اچھے اخلاق کا مالک ہوتا ہے، حسن خلق کا تواضع اس کے اندر پایا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ربانی بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے اندر اصفات پیدا کرنے کی کوشش کرے. اس فتنے کے دور میں اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اس فتنوں سے نپٹنے کے لیے ہمیں اور آپ کو وہ طریقے بتلائے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے موافق ہو. اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول فرمائے، یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی اصلاح فرما دے. اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے، جو لوگ کسی مشکل میں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اس مشکل سے نکال دے، جو لوگ کسی بھی طریقے سے کہ ضرورت مند اور حاجت مند ہیں اللہ تعالیٰ ان کی ضرورت کو اور حاجت کو پوری فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.